بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو سٹار پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اکثر بڑے بزرگ بیمار ہو جائیں تو مایوسی سے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اب یہ بیماری قبر تک میرے ساتھ ہی جائے گی۔ اگرچہ یہ صرف ایک سوچ ہے، لیکن کچھ بیماریاں حقیقت میں عمر بھر انسان کے ساتھ ہی رہتی ہیں۔ ان میں ہی ایک ذیابتیس بھی ہے۔ ذیابتیس، جسے شوگر یا ڈائبٹیز بھی کہا جاتا ہے، عمر بھر ساتھ رہنے والی ایک بیماری ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک اچھی اور لمبی زندگی گزارنا ممکن ہے۔ اگرچہ کوئی بھی بیماری فائدہ مند نہیں ہوتی، لیکن ذیابتیس کا ایک فائدہ یہ ضرور ہے کہ یہ مرض آپ کے لیے اپنا خیال رکھنے اور صحت کو اپنی ترجیحات میں صفحے اول پر رکھنے کو لازم کر دیتا ہے۔ اس کے لیے مستقل مزاجی سے روزانہ ورزش، اچھی خوراک اور دوا کا اہتمام ضروری ہے۔ گھر میں یا قریبی لیبارٹری سے وقتاً فوقتاً خون میں شکر کی مقدار کی جانچ بھی اہم ہے۔ دراصل ذیابتیس کے مریضوں میں اگر خون میں شکر کی مقدار مقررہ حدوں سے بڑھ جائے تو اس کے کئی نقصانات ہیں۔ یہ آنکھوں سے لے کر پاؤں تک تمام اعضاء کو متاثر کرتی ہے۔ اگر اس صورتحال پر ادویات اور طرز زندگی میں تبدیلیوں سے بر وقت قابو نہ پایا جائے تو اس کے نقصانات بھی ناقابل تلافی ہو سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ذیابتیس کے مریضوں کو کچھ خاص ٹیسٹوں کی سفارش کی جاتی ہے، جو کہ مقررہ وقفے کے ساتھ ساتھ کرواتے رہنے سے ان کی صحت اور جسم پر شوگر کی وجہ سے ہونے والی شکست و ریخت کا پتہ لگایا جا سکتا ہے۔ بر وقت تشخیص سے سدے باب کا مناسب انتظام کیا جا سکتا ہے، اور ادویات میں تبدیلی سے مستقبل میں اس قسم کے مزید نقصان سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ ذیابتیس سے متاثرہ افراد کو یہ ٹیسٹ لازمی طور پر کرواتے رہنا چاہیے، جن میں A1C ٹیسٹ، بلڈ پریشر کی جانچ، آنکھوں کا معائنہ، گردوں کی کارکردگی کی جانچ، پیروں اور ٹانگوں کا معائنہ، دانتوں کا معائنہ، ECG، کولیسٹرول کی جانچ۔ ذیابتیس کے علاج کے لیے پاکستان کے بہترین اور ماہر ڈاکٹروں سے رابطہ اور مشورہ کیجیے، تاکہ آپ اپنی صحت کا بھرپور طریقے سے خیال رکھ سکیں۔